बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, मामला बड़ा दिलचस्प है। चूंकि 15 जून की बात मैंने आपको खुद बताई थी कि 15 जून के बाद मामलात होना शुरू हो जाएंगे और 15 जून के बाद अब खान साहब ने अपना फाइनल पत्ता फेंक दिया। मैंने आपको पिछली वीडियो के अंदर क्या बात बताई थी? मैंने आपको ये बताया था कि खान साहब को सिर्फ अब ये कहा जा रहा है, बाकी सारी बातें ठीक हैं, आप सिर्फ और सिर्फ ये जो साइफर की तहकीकात है ना, ये जो मरासला वहां से आया है, उस मरासले से पीछे हट जाएं तो मसला हल हो सकता है। लेकिन खान साहब अगर उससे पीछे हट जाएं तो फिर तो मसला हल, जारी बात है, किसी और का तो हल हो जाएगा, लेकिन खान साहब का मसला जो है वो मजीद बिगड़ सकता है। उसकी वजह क्या? खान साहब हुकूमत से निकले हैं, वो अवाम के सामने और कौम के सामने बयानियां रख रहे हैं कि देखें, मुझे एक साजिश के तहत निकाला गया और वो साजिश के अंदर बड़े बुनियादी सवालात उठा रहे हैं कि वो जो साइफर आया है वो 8 मार्च से पहले चूंकि आ गया है, क्या उसके अंदर ये बात मौजूद है कि तहरीक अदम एतमाद आएगी, और उसके अंदर ये किसको मुखातिब किया गया? ये 2-3 बड़े चीदा निकात हैं। अब खान साहब ने आज सोशल मीडिया जो इन्फ्लुएंसर्स हैं उनके साथ बातचीत की है और उस बातचीत के दौरान खान साहब ने हमारी खबर की तस्दीक कर दी है, जो इस वक्त आपको तमाम नेशनल मीडिया के ऊपर मिल जाएगी। खान साहब ये कह रहे हैं कि इस वक्त मुझे मुख्तलिफ हलकों से, वो हल्के कौन से हो सकते हैं? यकीनी तौर पे ये हुकूमत तो इमरान खान से मुज़ाकरात नहीं कर सकती या इमरान खान को पैगाम नहीं दे सकती, ना इमरान खान इस हुकूमत की बात सुनने को तैयार है। मैंने आपको बताया था कि तमाम मामलात बाकी तयशुदा हैं, एक बात के ऊपर मामला लटक गया है और वो मामला ये है कि खान साहब इस बात से पीछे हट जाएं कि आप ये तहकीकात वाली बात नहीं करेंगे, बाकी इलेक्शंस वाला मसला भी हल हो जाएगा, बाकी आपके सारे मामलात जो हैं हल हो जाएंगे। खान साहब भी बहुत तेज हैं। आज चूंकि तहरीक इंसाफ का एहतजाज है और अभी एहतजाज शुरू भी नहीं हुआ, और एहतजाज शुरू होने से पहले कप्तान ने जो फाइनल पत्ता फेंका है वो पहली क्या है, जो मैं कह रहा हूं कि उनके मुंह लटक गए। खान साहब ने सबसे पहला काम यह किया है कि उनको यह कहा है कि देखिए जनाब, आपका ये जो मुतालिबा है ना कि साइफर वाला, इससे मैं पीछे हटने वाला नहीं हूं। खान साहब कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि साइफर को दबा दिया जाए ताकि बाकी मामलात के ऊपर आ जाए। पहली बात होगी। दूसरी बात, खान साहब कह रहे हैं कि अगर आपका ख्याल है कि आप मुझे बातों के अंदर लुभा लेंगे, आप मुझे इधर उधर खिलाएंगे और मैं आपकी बातों में आ जाऊंगा और आपका मसला जो मकसद है पूरा हो जाएगा और आप टाइम के जरिए मुझे जो है वो डिफ्यूज कर देंगे। खान साहब ने कहा बिल्कुल भी नहीं, टाइम बहुत कम है। क्योंकि लोग कह रहे हैं खान साहब ने 6 दिन की बात की थी, 6 दिन भी गुजर गए, आपने 25 तारीख को मई के अंदर ये काम शुरू किया था, आज जो है वो 19 तारीख है जून की, तो ये कर के तो 20-25 दिन हो गए, यानी 1 महीने से आपका लॉन्ग मार्च शुरू नहीं हो सका। खान साहब ने आज कहा है कि आप तैयारी पकड़ लें जनाब आली, तैयारी पकड़ लें और 10 जुलाई से पहले कॉल दे सकता हूं। और यह खान साहब ने जो इंटरव्यू दिया है आफ्ताब इकबाल साहब को, उसके अंदर भी यह बात की है कि कौम बाहर निकलेगी, कौम जब बाहर निकलेगी तो इस एहतजाज के साथ मैं उनके साथ आइंदा का लाहेमल डिस्कस करूंगा, उसके बाद आगे बढ़ेगी। इसका मतलब यह है कि खान साहब अगर ज्यादा डिले में भी गए आज के बाद तो 10 जुलाई का मतलब यह है कि 11 दिन आप इस महीने के निकाल लें और 10 दिन अगले महीने के, तो ज्यादा से ज्यादा 20-21 दिन की बात है। और इस दौरान होगा क्या? इस दौरान फेटफ वाला इजलास हो गया है, IMF अगले 48 घंटों के अंदर ब्रेक थ्रू अगर होगा नहीं होगा फैसला हो जाएगा, बाकी सारे मामलात, बजट आपका अप्रूव हो चुका होगा। आप अंदाजा करें कि अभी तक बजट इन्होंने अप्रूव नहीं करवाया, इसी वजह से ये भी थोड़ी गवर्नमेंट भी बड़ी सियानी है, ब्लैकमेलिंग कर गया। तो खान साहब ने अब इनको फंसा लिया है। अब वो जो पैगामात लेके आ रहे थे उनको भी उन्होंने जवाब दे दिया है कि बिल्कुल ठीक है, इलेक्शन की तरफ जाएंगे, कौम फैसला करेगी, लेकिन आपका ये जो ख्याल है ना कि मैं इस चीज को भूल जाऊंगा, वो नहीं होगा। फिर साथ ही खान साहब ने जरा घेरा इनके खिलाफ डाल के कहा कि 10 जुलाई तक जो है वो मैं ऐलान कर दूंगा। चलें, यहां तक बात समझ आ गई। इससे जरा आगे चलते हैं। अब मामला थोड़ा जो है वो रही सही कसर इसके बाद और खान साहब ने कैसे पूरी की है? खान साहब ने रही सही कसर ऐसे पूरी की है कि ये कानून साजी कर रहे हैं, बहुत जल्दी में कर रहे हैं, बहुत तेजी के साथ कर रहे हैं। उसकी वजह क्या है? इनको खुद भी अंदाजा है कि यह मामला बिल्कुल एक आर्जी सा है, किसी वक्त भी धड़ाम से नीचे गिर जाएगा। अब आपको याद होगा कि इन्होंने नैब के हवाले से और इलेक्शन के हवाले से एक बिल पास किए। बिल पास करने के बाद वो बिल सदर को भेजे गए, सदर ने वापस एतराज लगा के भेज दिया। इन्होंने ज्वाइंट सेशन के अंदर वो बिल दोबारा पास करवा लिए, चूंकि मेजॉरिटी है। अब जो ज्वाइंट सेशन से पास होके बिल गए हैं
اس کے اوپر بھی صدر مملکت نے دستخط کرنے سے انکار کر دیا ہے. اور صدر نے یہ کہا ہے کہ ٹیکنالوجی شروع میں ایک چیلنج ضرور ہوتی ہے، لیکن وہ اوورسیز پاکستانی جو اس ملک کو اربوں ڈالر کی ریمیٹنسز ترسیلات زر بھیجتے ہیں، ان کو ووٹ کے حق سے محروم کرنا کسی قسم کی کوئی بہتر پاکستان کی سیاست کے اندر نہیں ہے. تو صدر پاکستان نے یہ کہا کہ مجھے اس بات کا اندازہ ہے کہ میرے دستخط کیے بغیر یہ جو بل ہے یہ قانون کا حصہ بن جائے گا، کیونکہ اس حوالے سے کہا یہ جاتا ہے کہ پہلے صدر کو بھیجا گیا، واپس آیا، اب جوائنٹ سیشن تھے، تو 7 دن کے اندر اندر وہ جو قانون ہے اگر صدر اس کے اوپر دستخط نہیں کریں گے تو آئین کے تحت یہ سمجھا جائے گا کہ صدر کے دستخط ہو گئے ہیں اور آٹومیٹکلی وہ قانون بن جائے گا. لیکن عمران خان کے اس بڑے کھلاڑی نے جو ایوان صدر کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے اس بل کے اوپر جہاں پہ اوورسیز کا جو ووٹنگ کا حق ہے اور جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے اس کو واپس لینے کی چیزیں ہیں، اس پہ دستخط کرنے سے پھر انکار کر دیا ہے. کم از کم تحریک انصاف عوام کے اندر یہ کہنے کے قابل ضرور ہے کہ دیکھیں آپ کے حقوق کو لے کے جہاں تک ہم تحفظ کر سکتے تھے ہم نے آخری حد تک اس کے اوپر تحفظ کیا ہے، ہم اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے. اب تھوڑا سا آگے چلتے ہیں. اور ایم کیو ایم چونکہ NA-240 کے الیکشن کے اندر ان کو سمجھ تو آ گئی ہے، لوگ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اس حوالے سے پیغام رات کو ایم کیو ایم نے دے دیا تھا کہ دیکھیں اگر ہم یہ سیٹ نہ جیتے تو ہم حکومت چھوڑ دیں گے. اب حکومت چھوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ 2 ووٹوں کے اوپر تو شہباز شریف کی حکومت کھڑی ہے، اگر یہ ایک نشست بھی کم ہو جاتی پھر تو معاملہ ہی گڑبڑ ہو گیا تھا. تو جو کچھ بھی خیر رات کو ہوا وہ سب کو پتا ہے کہ نشست کون جیت رہا تھا اور ایٹ دی اینڈ کس طرح سے گیم بدلی. یہ پاکستان میں پرانی پریکٹس ہے کہ اچانک سے جو ریزلٹس ہیں وہ آنا رک جاتے ہیں، اور جب وہ ریزلٹ رکتے ہیں اس کے بعد جو ریزلٹ آتے ہیں وہ بالکل اس کے الٹ ہوتے ہیں جو لوگ ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں. اب NA-240 کے اندر 8% ٹرن آؤٹ ہے، یعنی یہ تاریخ کا منفرد الیکشن ہے جہاں پہ جیتنے والے کی بھی ضمانت ضبط ہو گئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو کم از کم تو 10% ووٹ ویسے سیکیور کرنے ہوتے ہیں، وہ بھی نہیں کیے. لیکن تحریک انصاف نے زیدی صاحب نے وہاں پہ عمران خان کو جو بریفنگ دی ہے اس کے مطابق جو یہ ڈسکا والا الیکشن تھا وہاں پہ 40% ٹرن آؤٹ تھا، اور 40% کے باوجود الیکشن کمیشن نے ری الیکشن کروایا تھا. انہوں نے کہا تھا جی عوام کو ووٹ ڈالنے نہیں دیے گئے، ماحول ایسا تخلیق کیا گیا. تو مجھے بتائیں کراچی میں ماحول ایسا کیسا تھا، کراچی کے اندر کیا سچویشن تھی؟ اس کی بنیاد کے اوپر تحریک انصاف نے کہا ہے کہ NA-240 کے اندر جو الیکشن ہوا ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے اور یہاں پہ ری الیکشن کروایا جائے. اور یہ ان کا مطالبہ جائز ہے. آپ ریگنگ کو باقی چیزوں کو کوئی مطلب اس میں ایم کے مطالبہ الگ سے کر رہی ہے، پی ایس پی الگ سے کر رہی ہے، دوسری وہ مذہبی جماعت الگ سے کر رہی ہے، کوئی بھی الیکشن کمیشن کے رول سے سیٹسفائی نہیں ہے. اور تحریک انصاف باہر بیٹھ کے وہ بھی کہہ رہے ہیں ہمیں مطمئن نہیں ہے اس بات کے اوپر. اس کی وجہ کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ NA-240 جو ڈاکٹر عامر لیاقت والی نشست ہے وہ اگلے مہینے 27 تاریخ کو وہاں پہ بھی الیکشن کمیشن نے شیڈول جاری کر دیا ہے. تو 27 جولائی کو جو ہونے والا الیکشن ہے وہاں پہ تحریک انصاف نے پارٹیسپیٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اب آپ کہیں گے کہ تحریک انصاف قومی اسمبلی کے اندر واپس آ رہی ہے، اس حد تک تو آ رہی ہے کہ وہ الیکشن لڑیں گے. لیکن آپ کو یاد ہو کہ ہنگو کے اندر ایک سیٹ کے اوپر الیکشن ہوا تھا جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف جیت گئی تھی، لیکن تحریک انصاف کے اس جیتنے والے MNA نے ابھی تک اوتھ نہیں لیا. اسی لیے یہاں پہ جو ان کے رکن منتخب ہو کے آئیں گے جو غالب امکان ہے، کیونکہ ہم نے جو پچھلی پریکٹس دیکھی ہے وہاں پہ آپ کے سامنے صورتحال ہے. اور باقی رہی صحیح کثر آج شام کو کراچی کی عوام جب احتجاج کریں گے تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ لوگ کس کے ساتھ ہیں. MKM اسی لیے پریشان ہے کہ ہم یہ کیا غلطی کر بیٹھے ہیں. تو اس ساری صورتحال کے دوران ایک اور خبر جو میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، ٹک ٹاکرز کی جی ملاقات ہوئی. ٹک ٹاکرز کی ملاقات کے حوالے سے بہت شور شرابہ کیا گیا سوشل میڈیا کے اوپر. خاص کر وہ صحافی جو نون لیگ کے بہت حامی ہیں، اس نیریٹو کے حامی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی دیکھیں جی ٹک ٹاکر سے خان صاحب نے ملاقات کر لی ہے تو اب یوں کریں کہ اب صلح کر لیں. کیا مریم بی بی نے رائیونٹ کے اندر ملاقات نہیں کی تھی؟ ایک بات. دوسری بات، کیا وہ جو سوشل میڈیا انفلوئنسرز ہیں کیا صرف ہم یوٹیوب والے لوگوں کے اوپر انفلوئنس رکھتے ہیں؟ بالکل بھی نہیں. لوگ انسٹاگرام کے اوپر بھی انفلوئنس رکھتے ہیں. مثال کے طور پہ ہو سکتا ہے کہ ایسی شخصیت جس کا صحافت سے کوئی تعلق نہ ہو وہ انسٹاگرام کے اوپر لاکھوں کی تعداد میں اس کے چاہنے والے ہوں. اس طرح ٹویٹر کے اوپر ہوتا ہے. اس طرح ایک نیا میڈیم آ گیا جس کو ہم ٹک ٹاک کہتے ہیں. تو اگر ٹک ٹاک کے اوپر کسی کے ملینز کے اندر چاہنے والے پرستار لوگ فالو کرنے والے ہیں تو پولیٹیکل پارٹیز ان سے انٹریکٹ کیوں نہ کریں؟ کیا یہ کسی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ صرف صحافیوں سے ہے؟ آپ ڈاکٹر سے نہیں ملتے، آپ وکلا سے نہیں ملتے، آپ انجینئرز کے آپ کے پروفیشنل ونگز نہیں ہیں. اگر ان سے ملاقاتیں ہو سکتی ہیں تو یہ اپنا نا ذہن ذرا تھوڑا ظرف اور دل بڑا کریں، قبولیت بخشیں لوگوں کو کہ ہر طرح کے جو بھی جہاں پہ کامیاب ہے اس کی کامیابی کو اکنالج کریں. یہ آپ انڈیا کی مثال لے لیں. انڈیا کے اندر جب الیکشن ہوتا ہے تو وہاں پہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ جو ان کے اداکار ہیں اور جو اداکارائیں ہیں ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں
کہ آپ ہماری حمایت کریں. میں اس کی مثال دینا چاہتا ہوں کہ جو مودی صاحب ہیں ان کے ساتھ ان کے ایکٹرز اور ایکٹریسز جو ہوتی ہیں وہ باقاعدہ تصاویر بناتی ہیں, حتیٰ کہ ان کے ٹکٹس کے اوپر الیکشن لڑتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو کرکٹرز ہوتے ہیں کیا وہ ان کی پالیٹکس کی سینس بہت اچھی ہوتی ہے, ان کو ساری عمر کرکٹ, گوتم گمبھیر کی مثال آپ کے سامنے ہے, سچن ٹنڈولکر کی مثال آپ کے سامنے, اور بہت ساری مثالیں دی جا سکتی ہیں. تو تھوڑا سا دل بڑا کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.